غیر حاجی حج کا غیر حاجی حج کا ثواب کبھی نہیں حاصل کر سکتا. میرے خیال سے سوال کرنے کا مقصد یہ ہوگا کہ ذیلحج کا جو کی جو فضیلت ہے, ذیلحج کی جو فضیلت ہے وہ کیسے حاصل کریں. تو ذیلحج کی فضیلت حاصل کرنے کے لیے حاجی کے برابر تو نہیں ہو سکتا, لیکن اس کا بدل کیا ہے؟ عرفات کا روزہ. اللہ کے رسول نے, اسلام نے حاجیوں کے لیے روزہ نہیں رکھا. اللہ کے رسول کی سنت یہی ہے کہ حاجی روزہ نہ رکھے. عرفات کی جو فضیلت حاجی کو ملتی تھی اس کا بدل مومن حاصل کر سکتا ہے عرفات کا روزہ رکھ کر کے. جی